بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ لوگوں کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اس قابل سمجھا کہ ہم آپ سے کچھ گفتگو کریں, اور جہاں تک اطلاع کا تعلق ہے, آپ سب یا شاید بہت سے بچے آج اس بات چیت کو گویا کہ آخری مرتبہ ملاقات ہو رہی ہے اور سن رہے ہیں. آخری اس اعتبار سے کہ آپ کے سیمسٹرز پورے ہو گئے اور اب آپ کو عملی زندگی کے لیے جانا ہے, اور اللہ ہی جانتا ہے کہ کب کہاں کیسے کسی سے ملاقات ہوگی یا نہیں ہوگی. بنیادی طور پہ بہت سی باتیں ایسی ہیں بچوں جو آپ سے عرض کرنے کی ہیں, اور زندگی میں ہم نے بھی ان چیزوں سے سیکھا ہے, اور عمروں کا جو تضاد آپ میں اور ہم میں ہے, جو فرق آپ میں اور ہم میں ہے, ہم نے جن سے یہ باتیں سنی تھیں ان کی عمر کا اور ہماری عمر کا فرق اس سے زیادہ تھا. لیکن چند ایک چیزیں ایسی ہیں جو امید ہے کہ آپ انہیں سوچیں, غور کریں, تو آپ کو عمر بھر اس کا نفع ملے گا. اور بہت سی باتیں ایسی ہیں کہ آپ ان کو اگر رہنما اصول کے طور پر اپنے ذہن میں رکھ لیں, کہیں لکھ لیں, تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ وہ باتیں آپ کو زندگی کے ہر مرحلے پہ کام آئیں گی. اصولی طور پہ ہمیں آپ سے جو کچھ کہنا چاہیے وہ پوری دیانتداری کے ساتھ, کیونکہ آپ نے اسی جذبے سے بلایا ہے کہ کوئی بات سنیں, اور اگر ہم اللہ نہ کرے نفاق سے کام لیں, ہمارے ذہن میں دل و دماغ میں کچھ اور ہو, اور ہم آپ کی رعایت سے یا کسی بھی وجہ سے کچھ اور بولیں, تو یہ نفاق ہے, منافقت ہے. اور یہ اسی وقت ممکن ہے جب انسان قبر کو بھول جائے اور اللہ کے ہاں جواب دہی کو بھول جائے. بہت سی چیزیں جو انسان میں نفاق پیدا نہیں ہونے دیتی, ان میں آدمی کا یہ احساس ہے کہ اسے اپنا کام دیانتداری سے کرنا چاہیے اور خدا اس پہ پوچھے گا. ہم صرف تین باتیں آپ سے عرض کریں. آپ ان باتوں کو ضروری نہیں ہے کہ مان لیں, لیکن ہم آپ کو اس پہ غور اور فکر کی دعوت دیتے ہیں کہ آپ ان چیزوں کو سوچئے گا زندگی میں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے, تو آپ ان چیزوں کو عمل میں لے آئیے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ باتیں غلط ہیں, کوئی حرج نہیں. زیادہ سے زیادہ یہ ہو گیا کہ آپ نے کسی دیوانے کی بات ایک آدھ گھنٹہ سن لی, اور آپ نے یہ جانا کہ دیوانے ایسے بھی ہوتے ہیں, تو اس کا بھی فائدہ ہے کہ آپ کو پتا چل جائے کہ فرزانے اور دیوانے میں کیا فرق ہے. تین باتوں میں بچوں, پہلی بات جو ہم آپ سے عرض کرنا چاہ رہے ہیں, زندگی بھر عمر بھر اپنے آپ پہ کنٹرول رکھیے اور کبھی جذبات کی رو میں نہ بہ جائے. یہ اتنی خطرناک چیز ہے
کہ انسان کا سارا بنا بنایا زیرو سے ملٹیپلائی ہو جاتا ہے اور سب کچھ کیا کرایا آگ لگ جاتی ہے اس میں. اپنی طبیعت سے یہ جو عمر ہے آپ کی اس میں جذبات کا جو غلبہ ہوتا ہے اس جذباتی پن کو اپنے آپ سے دور کرنا چاہیے. یہ ایسی چیز ہے جو انسان کو کسی بھی وقت تباہی سے برباد کر تباہی اور بربادی کے سے ہمکنار کر دیتی ہے. اپنی عمر کے اس حصے میں جذبات کو نکال دینا چاہیے اور آدمی جو کام کرے اس کی بنیاد عقل پر رکھے جذبات پر نہیں. اتنی مثالیں اس کی دی جا سکتی ہیں کہ وہ افراد, وہ کتابیں, وہ موویز, وہ لیکچر جو آپ کو جذبات کی ہیجانی کیفیت میں مبتلا کرتے ہیں ان سے اپنی اپنے آپ کو بچائیں. خواہ وہ جذبات بظاہر اچھے رنگ کے ہوں اور خواہ وہ جذبات برے رنگ کے ہوں, دونوں سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. یہ پہلی بات ہے جو آپ نے مہربانی کی اور آپ نے احسان فرمایا میں یاد کیا اور سننے کے لیے آپ تشریف لائے. یہ پہلی بات ہے جو آپ سے عرض کر رہے ہیں تین باتوں میں سے, کہ کبھی بھی اچھے اور برے کام کسی میں بھی اپنے اوپر جذبات کا غلبہ نہ ہو. ایسے تمام افراد, ایسی تمام لٹریچر, ایسی تمام موویز, ایسے تمام لیکچر, ان سب کا بائیکاٹ کر دینا چاہیے اور آدمی کو بھول کے بھی اس میدان میں قدم نہیں رکھنا چاہیے. جو بچے اس میدان میں چل پڑتے ہیں بظاہر وہ کتنی ہی نیکی کر رہے ہوں اور اچھائی کر رہے ہوں لیکن اس کا انجام سوائے تباہی کے اور کچھ نہیں. اس کی کئی ایک اچھی مثالیں آپ کو دیں, بری مثالیں آپ خود سمجھ سکتے ہیں, کیونکہ جس معاشرے اور ماحول میں آپ رہ رہے ہیں یہاں برائی کی مثالیں سمجھنا اور اس کا شیوع اور اس کو زیادہ ہونا یہ آپ کے سامنے ہے. لیکن اس کی کئی ایک اچھی مثالیں آپ کو دیں کہ آدمی جذبات میں آ جاتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ زندگی یہی ہے, اور جب جذبات کا وہ نشہ اترتا ہے تو پھر سمجھتا ہے کہ وہ میں نے اپنی ساری زندگی میں کیے کرائے پہ پانی تھے. جذبات میں آ جاتا ہے کبھی آدمی اور وہ سمجھتا ہے کہ اللہ اس کی مدد کرے گا, اللہ قطعاً مدد نہیں کرتا. بالکل بھول جانا چاہیے کہ خدا مدد کرے گا اور ایسے ہو جائے گا اور ایسے ہو جائے گا. یہ مذہبی لوگ جو جذبات میں آ جاتے ہیں, دیوانے ہو جاتے ہیں, پاگل پنا, وہ اپنی اگلی نسلوں کو یہی سکھاتے ہیں کہ چڑھ جا بیٹا سولی رام بھلی کرے گا, لڑ لو, اللہ پہ بھروسہ کرو. کوئی اللہ پہ بھروسہ نہیں بھائی, بالکل خط ان خدا کے بھروسے پہ کام نہیں کیا کرتے. کام کرتے ہیں اپنے زور بازو پہ, کام کرتے ہیں وہ جو خدا نے کھوپڑی دی ہے, دماغ دیا ہے اس پہ, اور اس کے بعد جو ریزلٹس ہوتے ہیں اس میں اللہ پہ بھروسہ کرے کہ اب مالک تیری مرضی جو تم مرتب فرما دے, میں نے اپنی طرف سے کام پورا کر. آپ اندازہ کیجئے کہ ایک ایسی عورت جس کی کہیں شادی نہیں ہوئی اور وہ کہتی ہے لمبا کو بغیہ, میں کبھی بد کردار نہیں رہی, اور اس سے اس کی قوم کہتی ہے کہ یا استا ہارون, ہارون علیہ السلام جیسے پیغمبر, یا اس زمانے میں ہارون کوئی اللہ کے اچھے بندے ہوتے ہوں گے, وہ کہتے ہیں کہ ہارون جیسے آدمی کی بہن, لقد جئت شیئا فریا, تم ایسی چیز لے آئی ہو جو بدنامی کا داغ تمہارے خاندان پہ لگ گیا ہے, نہ تمہاری شادی ہوئی ہے نہ تم بدکار ہو, یہ بچہ کہاں سے آ گیا. اور اللہ نے اسے کہا کہ ہم تم پر رحمت کر رہے ہیں, مہربانی کر رہے ہیں. وہ بچی جانتی تھی کہ اس پر مہربانی ہو رہی ہے, وہ بہت کم عمر تھی اور اتنی زیادہ وہ پریشان ہے
کہ جب وہ بچے کی پیدائش کا وقت آیا تو کہتی ہے کہ لیتنی مت قبل ہذا، کاش میں مر جاتی اس سے پہلے، وکنت نسیا منسیا، اور میں بھولی بسری ہو گئی ہوتی، لوگ یاد بھی نہ رکھتے کہ مریم نام کی کوئی عورت دنیا میں آئی تھی یا نہیں آئی تھی، میں کروں کیا. جب اس نے موت کی تمنا کا اظہار کیا تو آپ نے قرآن پڑھے ہی ہوگا، آپ جانتے ہی ہیں کہ آگے اللہ نے کیا کہا. اللہ نے کہا کہ تم گھبراؤ نہیں، ہم نے تمہیں ایک ایسا بچہ دیا ہے جو دنیا میں رہتی دنیا تک کا سردار ہے، آقا سریا، بہت بڑی شخصیت ہے. مسیح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی پیدائش سے لے کے اب ہمارے دور تک اور ہمارے بعد کی جو دنیا باقی ہے، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو آنا ہے، اللہ نے کہا ہم نے تمہیں اتنی بڑی شخصیت دی ہے. اور اللہ نے کہا کیا کہ تم کرو یہ کہ یہ جو کھجور کا درخت ہے اسے ہلاؤ، تو ساقط علیہ کے رتبن جنیا، اس سے تازہ کھجوریں تم پہ گریں گی اور پانی پیو چشمہ ہے، پکڑ لی آئینہ اور اپنے بچے کو دیکھو اور خوش رہو. سوچنے کی بات یہ ہے کہ جو اللہ اتنا بڑا کام کر سکتا ہے کہ ایک کنواری لڑکی کو بچہ دے سکتا ہے، وہ خدا اتنا نہیں کر سکتا کہ وہ بچی نیچے لیٹی ہوئی ہے اور سر پہ کھجوریں ہیں تو کھجوریں گر جائیں اور وہ ہاتھ بڑھا کے کھا لے. نہیں کیا اللہ. اللہ نے کہا وزنی الیہ کے بجز نقل، کھجوروں کا درخت تم خود ہلاؤ گی. کھجوریں ہم نے لگا دی، تمہیں بیٹے کی نعمت سے سرفراز کر دی ہے، تم یہاں آ کے لیٹ گئی ہو، اب کھجوریں ہم گرائیں؟ ہم نہیں گرائیں گے، خود ہاتھ ہلاؤ اور اس کو پکڑ کے ہلاؤ درخت کو اور پھر کھجوریں گریں گی. اللہ نے کوئی مدد نہیں کی، کوئی کام نہیں. یہ بات آپ کہیں تو لوگ آپ کو کافر کہیں اور کفر کے فتوے دینے لگے. ہم اس لیے کہہ سکتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں ان فتووں کی کیا اہمیت ہوتی ہے، اور یہ بھی کہ کیسے غلط فتوے بھی دیے جاتے ہیں. اللہ نے کہا کہ کھجور کے درخت کو تم نے خود ہلانا ہے، ہم کھجوریں دیں گے، کھاؤ پیو. اللہ نے یہ نہیں کیا کہ کھجوریں بھی خود ہی گرتی رہیں. یہ جو جذباتی لوگ ہوتے ہیں نا، دیوانے، وہ سمجھتے ہیں اللہ پہ ایسا بھروسہ کر لیا جائے کہ بس جو کچھ ہم چاہتے ہیں، جو ہماری محنت ہے، وہ بھی خدا کے کھاتے میں ڈال کے آرام کریں. یہ کبھی نہیں ہوا کرتا. اسی لیے اللہ نے ہر موقع پر یہ کیا ہے کہ جہاں اسباب ہیں، خدا نے کہا اسباب تم خود اختیار کرو گے اور ہم ایک انچ میں اسباب میں تمہارے ساتھ نہیں ہیں. ہاں مدد ہم نازل کر سکتے ہیں، ہم نتائج مرتب کر سکتے ہیں، اسباب کا کام تم نے خود کر. اس کی دوسری مثال آپ سے عرض کریں، صحیح بخاری میں، مسلم میں، ہر جگہ آیا صحیح احادیث میں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب نازل ہوں گے تو فرشتے انہیں مسجد کی چھت پر چھوڑ جائیں گے. آیا ہے نا بہت سی احادیث میں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم تم سیڑھی لگا کے انہیں نیچے اتارو گے. ہنسی اس بات پہ آتی ہے کہ جو فرشتے آسمان سے، چوتھے آسمان سے ہزاروں لاکھوں میل کے فاصلے سے لے آئے تھے، وہ 14 فٹ نیچے اتار جاتے، 12 فٹ نیچے اتار جاتے، مسجد کی چھت پہ کیوں چھوڑ گئے؟ سہن میں نازل کر دو، تمہیں مسئلہ کیا ہے؟ ہے نا سوچنے کی بات. عیسیٰ علیہ السلام کو چھت پہ لا کے چھوڑ دیا، اس سہن میں نازل کر دو، 12-15 فٹ چھت کا مسئلہ کیا؟ سیڑھی لوگ لگا رہے ہیں، اتار رہے ہیں. اللہ نے بتایا کہ جہاں تمہاری دنیا شروع ہو جاتی ہے وہاں اسباب تم نے خود اختیار کرنے ہیں، ہم تمہیں کوئی ریلیکسیشن دینے کو تیار نہیں. یہ نہیں ہوا کرتا. اس لیے اللہ پہ بے اعتمادی، ایمان میں کمی اس وقت آ جاتی ہے جب آدمی اسباب کو اختیار کیے بغیر میدان میں کود پڑتا ہے اور کہتا ہے اللہ مدد کر. اللہ کہتا ہے میں نے مدد نہیں کرنی، کھوپڑی عقل دی تھی، سوچ سمجھ کے اترے ہوتے نا، تمہیں نہیں پتا تھا کہ اس ٹریل کا انجام کیا نکلے گا، اس کام کا اینڈ کیا ہوگا. اس لیے کبھی بھی یہ کام نہ کیجیے جذبات میں آ کے. ہر وہ چیز، اور خاص طور پہ ان لوگوں کو چھوڑ دیجئے جو لوگ جذبات میں لے آتے ہیں. اور جوانی کی عمر ہوتی ہے، آدمی کہتا ہے یار بالکل ٹھیک ہے، یہ چیز کر لینی چاہیے، اللہ مالک ہے، یہ ہو جائے گا. ہمیشہ انجام پہ غور کرو کہ اس کا نتیجہ کیا نکلنے والا ہے، اور اس کے نتیجے میں میری کوششیں، میری تعلیم، میرا خاندان،
میرے کل وہ جواب جو پرسنیلٹی میری بن گئی ہے لوگوں کے درمیان جو میری عزت اور رکھ رکھاؤ ہے ان سب چیزوں پہ کیا فرق پڑے گا. یہ ایک بات پہلی ہم آپ سے عرض کرنا چاہ رہے ہیں کہ جذبات کو نکال کے اپنی زندگی سے اور عقل سے کام لینا چاہیے, شعور سے کام لینا چاہیے. آپ کبھی مسلم کی کتاب الفتن پڑھیے گا, امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کی جو صحیح مسلم ہے اس کی کتاب الفتن پڑھیے گا, آزمائشوں کا باب, قسمت کی آزمائشیں کیا کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا جب عراق پر سینکشنز لگ جائیں گے اور پوری دنیا سے عراق کو ایک روٹی کھانے کی کوئی نہیں دے گا. آپ بچے ہوں گے, آپ نے اس بات پیدا بھی نہیں ہوئے ہوں گے, عراق کی سینکشنز جب لگی تھی تو ہم نے کہا یہ حدیث پوری ہو گئی. اس کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ثم شام, پھر شام پہ سینکشنز لگیں گی. پچھلے ہفتے اوباما نے اعلان کیا, انہوں نے کہا شام میں 6 آدمیوں پر سینکشنز لگا رہے ہیں, ان کے پریزیڈنٹ پہ, فلاں پہ, فلاں پہ, فلاں پہ. ہم نے کہا یہ حدیث دیکھو پوری ہوئی. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر مصر کی باری آ جائے گی, مصر پہ سینکشنز لگیں گے. اور آپ نے اس میں عیسائیوں کی جو چیزیں بیان کی, یہ امریکنز ہیں, نیٹو فورسز ہیں, یہ آپ مسلم جا کر خود پڑھیں, آپ دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق فرمایا اعلم الناس, اس وقت کی دنیا میں سب سے زیادہ ٹھنڈے مزاج کے یہ لوگ ہیں, عیسائی سب سے زیادہ ٹھنڈے مزاج کے ہیں. اور آپ نے فرمایا امن الناس, اور دنیا میں بادشاہوں نے جو ظلم مچا رکھا ہوگا اس ظلم کو سب سے زیادہ مٹانے والے یہ عیسائی ہیں. ہمارے یہاں پورے عالم اسلام میں یا تو ڈکٹیٹرشپ ہے اور یا ملوکیت بادشاہت ہے, یہی دو چیزیں. آپ نے فرمایا سب سے زیادہ 5 صفات ان کی گنوائی, ان میں سے ایک فرمایا سب سے زیادہ ٹھنڈے مزاج کے یہ لوگ ہوں گے, اور ٹھنڈا مزاج ان کا اتنا ٹھنڈا مزاج ہے کہ وہ چپ کر کے اپنے کام میں لگے رہے. صحیح ہے یا غلط مجھے سیاست سے بحث بھی نہیں, آپ کو اس سے کچھ کہنا بھی نہیں سیاست کے متعلق. 10 سال تک انہوں نے محنت کر کے آرام سے, جس کو وہ اپنا دشمن سمجھتے تھے وہ تھا نہیں تھا اس سے بحث نہیں, انہوں نے بتایا جس کو ہم دشمن سمجھتے تھے اسے ہم نے لے لی, اسے ہم نے مار دی. ہم لوگ اپنے مخالفین سے سبق سیکھنے کے عادی نہیں, ہم اپنے مخالفین کو پڑھنا نہیں چاہتے, ہم سوچنا بھی نہیں چاہتے کہ ان کی اسٹریٹجیز کیا ہیں. ہمیں دو جملے بڑے اچھے لگے, آپ کو نہ اچھے لگے ہوں آپ سے معذرت ہے, لیکن آپ سن تو سکتے ہوں گے, ایک اوباما کا اور ایک ہیلری کلنٹن. اوباما نے کہا کہ ہم نے اس لیے فتح نہیں پا لی افتاباد کے واقعے میں کہ ہم دنیا کی سب سے بڑی طاقتور قوم ہیں, ہم نے اس لیے فتح پائی ہے کہ وی آر نیشن, ہم ایک قوم ہیں. اور پھر ہیلری نے کہا, اسے کہا میں اپنے عوام کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم چیلنج کو قبول بھی کرتے ہیں اور پھر قبول کرنے کے بعد چیلنج کو بیٹ بھی کرنا جانتے ہیں, اسے ختم کرنا بھی جانتے ہیں, اس کا جواب دینا بھی جانتے ہیں. بالکل ٹھنڈے مزاج, 10 سال آرام سے لگے رہے کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. اس لیے یہ جو حلم ہے, ٹھنڈا مزاج, یہ خدا کی بہت بڑی نعمت ہے. اس پہ آپ کو سننا پڑے گا, آپ کو سننا پڑے گا کہ تم بڑے بے غیرت ہو, آپ کو سننا پڑے گا کہ تم بڑے بزدل ہو, یار تم میں غیرت مر گئی ہے, تم میں یہ ہو گیا وہ گیا, سب کچھ سن جائیے اور کام وہ کیجیے جو ٹھنڈے مزاج. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنے ٹھنڈے مزاج کے تھے, یہ آپ اگر سنیں گے بعد میں تو اس حدیث کو ابن ماجہ میں دیکھ لیجئے گا. سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ صاحبزادی صاحبہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت عزیز تھی, آخر پہ ایک ہی چھوٹی بیٹی رہ گئی تھی اور آپ کے جگر کا ٹکڑا تھی, انہوں نے ایک دن کہا کہ والد لوگ اتنے زیادہ تنگ کرنے لگے ہیں کہ کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بیٹیوں پر بھی غیرت نہیں آتی.
مطلب یہ تھا مراد کہ آپ اتنے ٹھنڈے مزاج کے ہیں, آپ ہمارے مخالفین کو کچھ جواب بھی تو دیں. یہ سب کچھ سننا پڑتا, یہ سب کچھ سننے کے بعد ہی آدمی جیتا کرتا ہے بچوں, یہ نہیں ہوتا. اس لیے اگر آپ کو مزاج درست رکھنا ہے, ٹھنڈے مزاج میں رہنا ہے, تو آپ میں یہ ابلٹی ہونی چاہیے کہ تانا کھا جائیے, تانے کو جواب نہ دیجیے. تانے کو برداشت کرنا بہت بڑی خوبی کی بات, بڑی خوبی کی بات ہے. اس لیے فلیئر اپ کرتا ہے دوسرا آدمی اور تانا دیتا ہے کہ تم کیا بات کرتے ہو, کل تک تم مجھ سے مانگتے رہے, تم کیا بات کرتے ہو, تمہارے گھر میں یہ کام, تم کیا بات کرتے ہو, تمہاری بہن ایسی, والدہ ایسی, یہ معاذ اللہ. یہ سب تانے ہوتے ہیں, اور جو آدمی ان تانوں کو سہنے کی ہمت رکھتا ہے, خدا اسے ہی کامیابی دیتا ہے. پٹھان گرم خون ہوتا ہے نا, زیادہ ہی, یہ نہیں برداشت کرتے, لیکن ان میں جو برداشت کر جاتے ہیں وہ خلافتیں قائم کر دیتے ہیں. ہم آپ کے سامنے ہسٹری بیان نہیں کر سکتے, 400 سال یہ پٹھانوں نے خلافت عثمانیہ جو قائم رکھی ہے, اس کی بڑی بنیادی وجہ ان کے آبا و اجداد کا ٹھنڈے مزاج کا ہونا. آپ کو معلوم ہے یہ تاتاری یہ کیسے مسلمان ہو گئے تھے؟ ان پٹھانوں کو, تاتاریوں کو کون سی دنیا کی طاقت مسلمان کہہ سکتی تھی؟ یہ کیسے مسلمان ہو گئے تھے؟ یہ سب ٹھنڈے مزاج کی باتیں ہیں. ہم دو مثالیں آپ کو اس ٹھنڈے مزاج کی دیں. اتنا خدا کا یہ انعام ہے, ٹھنڈا دماغ, کبھی جذبات میں نہ آئے, گالیاں سن لے پرواہ نہیں, اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھیں. ہاں آپ کو اس کی ایک مثال دیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بدر میں آئے تو آپ نے کافروں کو جب دیکھا تو آپ نے فرمایا وہ سرخ اونٹ والا جو لڑکا ہے, اگر اس کی کوئی بات مان لے تو یہ فلاح پا جائیں گے, یہ قریش ٹھیک رہیں گے. قریش میں بیت اللہ اگر آپ نے دیکھا ہے یا نہیں دیکھا تو اللہ تعالیٰ آپ کو دکھائے, اس کے بالکل ساتھ ہی ایک ان کا سینٹر ہوتا تھا, دار الندوہ اسے کہتے تھے, اور دار الندوہ میں 40 سال سے زیادہ عمر کا آدمی بیٹھتا تھا, اس سے کم کسی کو جانے کی اجازت نہیں تھی. جتنے عربوں کے بڑے بڑے فیصلے ہوتے تھے یہ بڑے بڑے سردار وہاں بیٹھ کے مشاورت کرتے تھے. اور پھر اس پہ یہ حکیم ابن حزام رضی اللہ عنہ جو تھے صرف 19 سال کے تھے جب قریش نے کہا کہ اس کا دماغ, ہم بڑوں کے دماغ سے بھی بڑا دماغ ہے, اس کو بھی بٹھاؤ. الہام, صحیح فیصلے, یہ کسی کی ملکیت نہیں ہوتے. اللہ کبھی کبھی بچے کو بھی اچھی بات ذہن میں ڈال دیتا ہے, بچہ بھی اچھی بات کر جاتا ہے. آدمی سننے والا چاہیے, سنے اور سوچے. تو حکیم ابن حزام ندوہ میں چلے گئے, وہ 19 سال کے, ان کے سامنے 60-60 سال کے بڈھے تھے. یہ بدر جو ہوا ہے, عمر ایک آدمی قتل ہو گیا تھا, قصہ مختصر آپ نے پڑھ لیا ہوگا تفصیل سے جو بھی, لیکن اس کے بھائی نے کہا کہ ہم نے اپنے بھائی کے خون کا بدلہ لینا ہے, لڑائی شروع ہونی ہے. تو حکیم ابن حزام بھی آئے, سے عباس رضی اللہ عنہ بھی آئے, فلاں بھی بدر میں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکیم ابن حزام کو دیکھے, یہ حکیم ابن حزام جو تھے یہ پھوپھی زاد بھائی تھے اسے خدیجہ رضی اللہ عنہ کے, انتہائی ٹھنڈے دماغ کا آدمی, اور وہ سرخ اونٹ پر سوار تھے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور آپ نے فرمایا اس کی اگر لوگوں نے مان لی نا, اس بچے کی, اس لڑکے کی, یہ عرب کامیاب ہو جائے. کچھ نہیں جانتا کوئی بھی کہ کیا حکیم کر رہے ہیں. حکیم ابن حزام اپنے اونٹ پہ بیٹھے اور گئے عمر کے پاس, اور جا کے عمر جس کا بھائی, عمر کے بھائی کے پاس, غالباً عامر نام تھا اس کا جو قتل ہوا ہے عمر, اس کے بھائی کو جا کے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ تمہارا بھائی قتل ہو گیا ہے. اس نے کہا ہاں. کہنے لگا دیکھو ساری قوم, 1000 افراد تمہارے بھائی کے خون کے لیے یہاں آ گئے, ابھی تھوڑی دیر بعد جب لڑائی شروع ہوگی تو جو مارے جائیں گے یہ اور ہم, اگر ہم, دو ہی صورتیں ہو سکتی ہیں, یا فتح ہو جائے یا شکست ہو جائے. تو اگر ہمیں فتح ہو گئی
ہم غالب آگئے، یہ چند سو ہیں، ہم 1000 ہیں۔ تو فتح کے بعد جو چہرے ہم دیکھیں گے، کوئی ان میں سے خالہ کا بیٹا ہے، کوئی پھوپھی کا بیٹا ہے، کوئی چچا کا بیٹا ہے، کیا فائدہ ہے ہم اپنے کزنز کو، اپنے بھائیوں کے مرے ہوئے لاشے اور چہرے دیکھیں، کون سی خوشی کی بات۔ اور اگر ہم ہار گئے تو یہ مسلمان اپنے دین میں اتنے پکے ہیں کہ فرسٹ پرائیورٹی ان کی اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، انہیں کوئی اتنا دکھ نہیں ہوگا ہمارا۔ تو میری مانو، بھائی کے خون کی قیمت 100 اونٹ ہے، مجھے اجازت دو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کے بات کرتا ہوں اور 100 اونٹ تمہیں لا کے دے دیتا ہوں، امید ہے میری بات مان جائے۔ وہ راضی ہو گیا، اس کو سمجھ آ گئی کہ بجائے اس کے کہ دو قومیں ٹکرا جائیں بہتر ہے ہم فیصلہ کر لیں۔ لیکن اس نے کہا آج کے دن سردار جو ہے یہ وہ ہے ابو جہل، اس کے پاس چلے جاؤ۔ تو ابو جہل کے پاس جب حکیم ابن ہزام گئے تو ابو جہل نے وہی کہا جو ہماری زبان میں کہتے ہیں نا چوڑیاں پھینک دیتے ہیں، کہتے ہیں چوڑیاں پہن کے بیٹھ جاؤ۔ اس نے کہا حکیم ابن ہزام، جس جس کو خوف ہے خون کا اور لڑنے کا، وہ مجھ سے پیسے لے اور خوشبو لے جائے اور جا کر بیوی کی ایسی اور ایسی جگہ پہ لگا دے اور خود بھی بیٹھ جائے بیوی کے پاس، میری طرف سے پیسے لے لو، خوشبو لے لو، یہ ایسی ہی کوئی کسی کو تانا دے کہ چوڑیاں پہن لو۔ اور اسے ساتھ ہی زور سے نعرہ لگایا اس کا، واہ امرا، ہائے امر تیرا خون، بس یہ کافی۔ وہ ترانے بجنے لگے اور یہ اٹھ کھڑے ہوئے کہ امر کا خون، امر کا خون، امر کا خون۔ اور پھر وہی ہوا جو کچھ کے تاریخ نے ثابت کر دیا، یہ ایک تانا اگر وہ برداشت کر لیتے نا، نہ یہ بدر کی جنگ ہوتی اور نہ یہ صورتحال نہ ہوتی، اتنے لوگ نہ مارے جاتے۔ ایک دوسری مثال آپ کو اس کی دیں، یہ تانے، یہ تاتاری سارا بغداد پلٹ دیا۔ تاریخ اٹھا کر دیکھیے، 50 سال میں ان تاتاریوں کی اگلی نسل ساری مسلمان ہو گئی۔ 400 سال 1923 تک خلافت اسلامیہ قائم رہی ہے۔ ایک تاتاریوں کو کس نے سبق پڑھا دیا تھا؟ 2 فیکٹرز تھے، یہ پٹھان جب گئے اور انہوں نے مسلمانوں کو مارا اور سب کچھ کر گزرے جو کچھ یہ کر سکتے تھے، ان کا سردار جا رہا تھا راستے میں اور کوئی اللہ کا اچھا بندہ آ رہا تھا تو اس نے کہا، رے صوفی مولوی، تم اچھے ہو یا میرا کتا اچھا ہے؟ یہ ہے ٹھنڈا مزاج۔ انہوں نے کہا کہ خان صاحب، میرا ایمان ہے کہ اللہ موت کے بعد پوچھتا ہے ہر ایک سے کہ زندگی کیا اس کا مسئلہ ہے، تو اللہ تعالی اگر مجھے بخش دے، معاف فرما دے تو میں اچھا ہوں، کیونکہ کتے کا حساب نہیں ہونا، میرا حساب ہونا ہے، اور اگر خدا مجھے نہ معاف کرے تو یہ کتا اچھا ہے، یہ بچ جائے گا، میں مارا جاؤں۔ اسے بڑا تعجب ہوا، اس نے کہا کیا تم اس سے مل سکتے ہو؟ اس نے کہا میں مل سکتا ہوں۔ قافلہ دن آنا آیا، پھر آیا، پھر آیا وہ صوفی، کوئی نہیں جانتا، شاید جمال الدین ان کا نام تھا شاید، اور اس نے کہا کہ میری قوم ایسی ہے کہ اگر میں مسلمان ہو گیا تو سارا ملک کا نظام درم برم ہو جائے گا، لیکن میں مسلمان ہوتا ہوں اور آپ کو تحریر لکھ دیتا ہوں اور میں مسلمانوں پہ نرمی رکھوں گا، حتیٰ کہ میرا یہ بیٹا جوان ہو کے جب سردار بن جائے تو آپ اسے علاقے تحریر دکھائیے گا، میرا بیٹا اسلام کو نافذ کرے گا اور میں مرنے سے پہلے بتا دوں۔ خدا کی توفیق تھی، اس کی وہ تحریر کام آئی، وہ مر گیا، اس کا حشر، کفن، دفن سب کافروں کی طرح ہوا، لیکن اللہ تو جانتا ہے نا کہ مسلمان ہو گیا تھا۔ وہ صوفی آیا اور اس نے تحریر لا کے دی اس کے بیٹے کو، اس نے کہا والد مجھے کہہ کے گئے تھے، آپ بے فکر رہیے، میں باقی زندگی مسلمانوں کو سپورٹ کرتا رہوں گا۔ ایک یہ فیکٹر ہوا، اور ایک فیکٹر یہ ہوا کہ تاتاریوں نے جب عربوں پہ حملہ کیا تو ان کے لیے سب سے دل پسند مشغلہ یہ بن گیا کہ وہ ان کی عورتیں اٹھا کر لے جاتے۔ کوئی بغداد میں خاتون ایسی نہیں رہی جس کو وہ اٹھا کر نہ لے گئے ہوں، اور ہوا وہی جو اس کے اس موقع پہ کرتے تھے لوگ۔ اور پھر جب ان کی اگلی نسل، وہ بچے جو جائز نسب کے نہیں تھے، جن کے باپ کا کچھ پتا نہیں کہ کون اس کا باپ ہے،
ہندی میں ایک محاورہ ہے، آپ ڈکشنری دیکھیے گا، پنجابی میں بھی آ گیا اور پھر اردو میں، کہ یہ یدھ کی اولاد ہے۔ یدھ ہندی میں، یدھ کہتے ہیں جنگ کو، تو کہتے ہیں یہ یدھ کی اولاد ہے، یعنی جنگ کا بچہ ہے۔ کوئی پتہ نہیں کون سا سپاہی تھا، کس کے ساتھ ملا اور اس کا نسب کیا ہے، اس کے باپ کا کچھ پتہ نہیں۔ وہ بچے ایسے ہی تھے، لیکن اتنی ٹھنڈی مزاج کی وہ عورتیں تھیں، خدا کی رحمت ہو جہاں بھی ان کی ہڈیاں، اور خدا انہیں جزائے خیر دے۔ آج 800 سال ہو گئے انہوں نے تاریخ کو بدل کے رکھ دیا، ان بچیوں نے صبر کیا اور انہوں نے کہا بچو تمہارا نانا مسلمان تھا، میں مسلمان ہوں، تمہارا باپ غلط، یہ دین ٹھیک نہیں ہے۔ تو اولاد ماں کے دین پہ جایا کرتی ہے، نتیجہ یہ نکلا کہ 50 سال کے بعد جب یہ نسل اٹھتی ہے تو انہوں نے کہا مسلمان ہیں، اور عثمانیوں کی خلافت اور ترکی کی حکومت قائم۔ یہ دو مثالیں ہم نے اس لیے دی ہیں کہ یہ ٹھنڈا مزاج جو ہے نا بچو، یہ دنیا کی تاریخ بدل دیتا ہے۔ کبھی بھی جذبات میں مت آئیے، جذبات کا کھیل بنا بنایا بگاڑ دیتا ہے۔ لوگ تانے دیتے ہیں، بے غیرت ہو گئے ہو، شرم نہیں آتی، یہ ہو گیا ہو گیا، چپ کر کے آدمی کام کرتا رہے، 10 سال بعد اسے بتا دے کہ میں غیرت مند تھا، یہ بے غیرت تھا، تم نے کیا کیا اور میں نے کیا۔ دوسری بات جو آپ سے عرض کرنی ہے، آپ ان باتوں کو سن لیجئے، یہ ضروری نہیں آپ ہم سے متفق ہوں، لیکن آپ ان باتوں کو سنیے، غور کیجئے گا، آپ کو اگر زندگی میں کام آ جائیں تو اچھا ہے، نہ کام آئیں تو ایک پاگل کی بات سننے کے لیے ایک آدھ گھنٹہ آپ نے ضائع کر لیا، لیکن آپ کو پتا چل گیا کہ پاگل ایسے بھی ہوتے ہیں۔ دوسری بات جو آپ سے عرض کرنی ہے، اسے عمر بھر مرتے دم تک گھرا میں باندھ دینا چاہیے کہ آدمی کے سر پہ کوئی ہونا چاہیے۔ یہ خود سری جو ہے نا بچو، یہ بڑی تباہ کن چیز، آدمی کے سر پہ کوئی نہ کوئی چھوٹا بڑا ہونا چاہیے، ہر کام اپنے دماغ سے کرنا، کسی سے مشورہ نہ کرنا، اور سر پہ کوئی نہ ہو جو تربیت کر سکے۔ یہ زندگی میں ٹھوکروں سے پھر آدمی سیکھتا ہے، پھر عقل سے نہیں سیکھتا، اور ٹھوکروں کے بعد جو عقل آتی ہے نا وہ بڑی پائیدار ہوتی ہے، پھر وہ نہیں ڈوبتی۔ لیکن بجائے اس کے کہ ٹھوکریں کھائے، کسی اللہ کے اچھے بندے کے ساتھ تعلق رکھے اور مشورہ کر لے کہ جناب والا یہ کام کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، کرنا ہے یا نہیں کرنا، وہ بتا دیں گے کہ میری عمر کا تجربہ یہ ہے بچوں، یہ کام کر لو اور یہ کام نہ کرو۔ یہ باتیں بظاہر بڑی گراں گزرتی ہیں، آدمی سمجھتا ہے مجھ میں عقل ہے، مجھے کیا ضرورت ہے کسی سے مشورہ کرنے کی، لیکن بزرگ جو پرانے تھے، امام غزالی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے، مبالغے کی بات لکھے، یعنی حقیقت نہیں ہے اس میں۔ ایک بزرگ تھے، وہ کہتے تھے کہ مجھے کوئی مشورے کے لیے نہ ملے تو میں بلی سے مشورہ کر لیتا ہوں کہ یہ کام کروں یا نہ کروں۔ تو ظاہر ہے بلی سے مشورہ کرنے کا کیا مطلب ہے، مطلب یہ ہے کہ وہ مبالغے کی حد تک ایگزیجریٹ کر کے اسے کہتے تھے۔ ایک بزرگ کا لکھا ہے کہ وہ کہتے تھے میں بس دیوار سے مشورہ کر لیتا ہوں جو مجھے کوئی نہ ملے۔ ایک آدمی کی تنہا عقل ہوتی ہے، اور آپ عمر کے جس حصے میں ہیں نا اس میں جذبات بھی ہوتے ہیں، اور ایک آدمی ہوا ہے جو جذبات کے اس مرحلے سے گزر گیا ہے، وہ آپ کو گائیڈ کر سکتا ہے، بتا سکتا ہے کہ بیٹے یہ بات درست ہے، یہ نادرست ہے، یہ کرنی ہے، یہ نہیں کرنی ہے، اور پھر وہ مشورہ دے سکتا ہے۔ اور ہوتا یہ ہے کہ آپ پانی کے بیچ میں ہیں اور آپ کو کنارے کی جستجو ہے، اور وہ کنارے پہ کھڑا ہو کے ڈائریکٹ کر رہا ہے کہ ادھر سے نکل آؤ، یہ کنارہ قریب۔ اس لیے یہ جو عمر کا حصہ ہے، پھر جب آپ خود بڑے ہو جائیں گے، پھر آپ کے چھوٹی نسل جو ہوگی نا وہ آپ کو اس مقام پر لے آئے گی جس مقام پر آپ کے بڑے پہلے، یہی ہوا کرتا ہے زندگی کا اصول، یہی ہے۔ جو بچے گدرانے سے پہلے پک جاتے ہیں نا، ان کی عقل قابل اعتبار نہیں۔ ہماری سارے ملک کی اس وقت قیادت جتنی ہے، یہ پکنے سے پہلے درخت سے ٹوٹ گئے، یہ پک کے ٹوٹتے تو قوم کی کچھ رہنمائی کرتے۔ یہ اکثر ایسے ہیں یا سارے ایسے ہیں جو گدرائے نہیں ہیں، وہ پھل ہوتا ہے نا کچا،
پھر وہ پختہ ہونے کے مرحلے کے درمیان میں گزرتا ہے، وہ مرحلہ آتا ہے۔ تو آدمی بڑا بننے کی کوشش نہ کرے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ خود بڑا ہو جاتا ہے۔ وقت آپ کو جب بڑا خود بنا دے گا، جب آپ فیملی میں بڑے ہو جائیں گے، جب آپ خاندان، معاشرہ، کنبہ، قبیلہ، کوئی پتہ نہیں اللہ آپ کو کس عہدے پہ رکھے، آپ کے کتنے سبارڈینیٹس ہو جائیں، جب آپ خود بخود اس پروسیس کے تحت ہو کے بڑے ہو کے آئیں گے نا، وہ ٹھیک ہے۔ اور ایک ہے آدمی جمپ لگائے اور بڑا بننے کی کوشش کرے، یہ چیزیں آدمی کو نقصان دے دیتی ہیں۔ اور ایک نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ اس کے جو معاصرین ہیں ہم اثر، وہ اس سے حسد کرنے لگتے ہیں کہ ہماری بھی یہی عمر ہے، اس کی بھی یہی عمر ہے، ہمارے پاس بھی پیسہ ہے، اس کا بھی پیسہ ہے، ہمارے بھی تعلقات ہیں، اس کے بھی یہ کیسے آگے نکل گیا۔ وہ اس حسد کو بیچارہ آپ کہاں لے کے جاؤ۔ اس لیے یہ دوسری بات جو ہم آپ سے عرض کر رہے ہیں، عمر بھر کہیں نہ کہیں اللہ کے کسی اچھے بندے پہ آپ کو اعتماد ہو جائے کہ یہ سمجھدار بندہ ہے، اس کے بعد ایک ہی کام کرنا ہے۔ عقل اور شعور سے جب آپ فیصلہ کر لیں تو اس کے بعد ایک ہی کام کرنا ہوتا ہے، اور وہ یہ کہ اللہ سے مشورہ کرنا ہوتا ہے کہ خدایا اس بندے کے متعلق میرا خیال یہ ہے کہ بہت اچھا ہے، مجھے زندگی میں گائیڈ کر سکتا ہے، آپ مجھے میری رہنمائی کر دیں، اللہ میں اس بندے کے ساتھ تعلق رکھوں یا نہ رکھوں، بس۔ اور اس کے بعد اگر دل مطمئن ہو جائے، کوئی خواب کچھ نہیں، دل مطمئن ہو جائے تو تعلق رکھے۔ اور خاص طور پہ اس عمر میں یہ جو تین جذبات بے لگام ہو جاتے ہیں نا، ایک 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 غصہ، اور دوسرے عقل، کہ عقل کے ذریعے اس کو دھوکہ دے دے، اس عقل کے ذریعے اس کا مال دبا لے، اس عقل کے ذریعے اس کی زمین پہ قبضہ کر لے، اس عقل کے ذریعے یہی ہو رہا ہے جی میں بھی یہی کروں گا جو کچھ لوگ کرتے ہیں، یہ عقل ہی سکھاتی ہے نا۔ اور تیسری چیز جن سیکس جو اس عمر کے حصے میں ہوتی ہے، یہ تینوں چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن پہ لگام نہیں پڑی ہوئی ہوتی، جیسے گھوڑے کے منہ میں لگام دے دیتے ہیں، یہ لگام پڑتی ہے کسی بڑے کے ساتھ تو سمجھاتا ہے بیٹے یہ کام نہیں کرنا، یہ ٹھیک ہے لوگوں نے زمین تمہاری قبضہ لی ہے، تم کرو گے تو دیکھو پھر کیا ہو جائے گا، اس نے گالی دی ہے آپ تھپڑ مارنے چلے ہیں۔ بڑا آدمی سمجھاتا ہے کہ دیکھو انتقام کا بھی انتقام لیا جاتا ہے، انتقام کا بھی انتقام لیا جاتا ہے، وہ کچھ نہ کچھ راہ دکھاتا ہے۔ اور وہ ہوتا کیا ہے، پروسیس کیا ہے، وہ اصل میں آپ کا رزق ہے، وہ اصل میں آپ کا حصہ ہے جو اللہ نے رکھا ہے دانش اور دانائی میں۔ ڈائریکٹ خدا آپ کے دل پہ نہیں ڈالتا، بلکہ جس پائپ کو آپ نے اللہ کے اور اپنے درمیان رکھا ہے اس پائپ کے ذریعے آتا ہے۔ یہ اللہ کی عادت رہی، یہ قرآن، یہ حدیث، یہ ہمارا حصہ تھا، لیکن ہم پہ خدا نے ڈائریکٹ نازل نہیں کیا، اللہ نے درمیان میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈال دیا۔ خدا نے کہا میں اپنے نبی کے ذریعے تمہیں بھیج رہا ہوں، تم اس کو رکھو۔ تو اس لیے بچو زندگی میں، یہ دوسری بات ہے، کہیں بھی اعتبار ہو جائے کہ اللہ کا اچھا بندہ ہے، مخلص ہے، اسے میرے پیسے سے کوئی غرض نہیں، میرے عہدے سے کوئی غرض نہیں، میری فیملی سے کوئی غرض نہیں، مجھے اللہ نے جتنا فیسلیٹیٹ کیا ہے مجھے اس کو میری فیسلٹی سے کوئی غرض نہیں ہے، یہ میرے بارے میں مخلص ہے، صحیح مشورہ دے گا، اس کو اپنے سر پر رکھیے۔ خود سری بڑی دشوار، دو باتیں۔ اور تیسری بات آپ سے عرض کریں جو بہت ڈیبیٹیبل، بہت ڈیبیٹیبل، ممکن ہے آپ میں سے بہت سے بچوں کی یہ رائے نہ ہو، ان کے پیرنٹس کی رائے یہ نہ ہو، کوئی پرواہ نہیں، لیکن ہم صرف ایک سجیشن کے طور پہ بچوں کو کہتے ہیں کہ آپ نے اپنی صلاحیتوں کا اگر استعمال کرنا ہے تو دنیا میں کسی اور ممالک سے چلے جائیں، یہ سارا خطہ ہمارا بھی اور سارا عرب، یہ سب جنگوں کے میدان بن جائیں، یہ آج نہیں، 20-30 سال کے بعد، 40 سال کے بعد، جب ہم لوگ تو اس دنیا میں ہوں گے نہیں، آپ کو اگر یہ آواز محسوس رہی تو آپ یاد رکھیے گا، اس افغانستان سے لے کے افریقہ تک جنگیں ہی جنگیں ہوں گی اور خون ہی خون ہوگا۔ یہاں پہ کوئی آدمی اپنی صلاحیتوں کو پوری طرح استعمال کر سکے اس کا فیلڈ نہیں ہوگا، یہاں کے فیلڈ بکیں گے پیسے پہ، یہاں لوگوں کو پروموشن ملے گی تعلقات کی بیس پہ،
یہاں آپ نے بالکل جائز اور صحیح نمبر لیے ہیں، 1000 میں سے 900 لیے ہیں، آپ کو کوئی نہیں پوچھے گا. اور وہ جسے ایک تکے کا علم نہیں، جس نے ساری یونیورسٹی کے سارے سمسٹر لفنگے پن میں گزارے، معاف کیجئے یہ لفظ بہت سخت ہے، لیکن ان ایسے بچوں کے لیے جو ماں باپ کی دولت کو ضائع کریں اور اپنی عمر کو، یہی لفظ مناسب لگتا ہے، جنہوں نے لفنگے پن میں ضائع کیا ہے ان کو اوپر لے آئیں گے، یہ کر لیں گے یہ کر لیں گے. ساری چیزیں یہاں پر آپ کی صلاحیتوں کی قدر اور آپ کو فیلڈ ملے جہاں پتا چلے مسلمان بچے کیسے ہوتے ہیں، مسلمان کیسے پڑھتا ہے، کیسے ان کو ہوتی ہے، آپ چلے جائیے. اور ہم آپ کو دو واقعات سناتے ہیں، شاید ہماری بات زیادہ واضح ہو سکے، زیادہ اچھی طرح سامنے آ سکے. آپ اندازہ لگائیں، ایک آدمی سائنٹسٹ ہے، کوئی بحث نہیں ہے کہ وہ اچھا ہے برا ہے. دو سائنٹسٹ بنے، دونوں نے اپنے اپنے ممالک کو اٹامک پار میں تک پہنچا دیا، ایک ملک جیل میں ڈال دیتا ہے اور دوسرا ملک جب دیکھتا ہے کہ جیل میں ڈال دیا ہے تو اسی پیریڈ میں وہ اسے اٹھا کر اپنا صدر بنا دیتا ہے. تو وہ سائلنٹلی پوری دنیا کو پیغام دیتا ہے کہ بچوں ہمارے ہاں سائنٹسٹ کی یہ ویلیو ہے کہ ہم اسے اپنا پریزیڈنٹ بنا رہے ہیں، اور تمہارے ہاں یہ ویلیو ہے کہ تم جیل میں ڈال دیتے ہو. آیا خیال؟ یہ ہوتا ہے. اس لیے جو صلاحیتیں اللہ نے آپ کو دی ہیں اس کے لیے میدان چاہیے، یہاں میدان نہیں، اور امید نہیں ہے کہ اگلی ایک سینچری میں بھی کہیں یہاں پہ میدان بن جائے. اب یہ تباہیاں، بربادیاں اور یہ سب چیزیں، اور آپ 47 سے ان خاندانوں کے شجرے دیکھنا شروع کریں. لیاقت علی خان 52 میں غالباً یا اس کے آگے پیچھے امریکہ کے دورے پہ گئے تھے. ہم ویسی بہت چھوٹی سی حدود میں واقع تھی، ہمیں معلوم ہے یہ ریکارڈ ہو رہا ہے اور اسے لوگ سنیں گے، اور لوگ اکاؤنٹیبلٹی مجھ سے لوگ ہم سے احتساب بھی کر سکتے ہیں کہ تم نے جھوٹ بولا ہے کہ سچ بولا ہے. اور ان لوگوں کو بچوں اس وقت مرزا اصفہانی تھے پاکستان کے امبیسیڈر، اور امبیسی ایسے نہیں تھی کہ بہت بڑی ہوتی، تو جب امریکن سے ان کے تعلقات مذاکرات ہوئے، رات کو شراب پینی تھی تو پاکستانی امبیسیڈر نے پاکستان امبیسی میں مسجد جو تھی اس میں سب کو بٹھایا اور شراب پلا. انہوں نے کہا اتنا بڑا حال نہیں ہے، سب یہاں آ جائیں گے. تو مسجد میں انہوں نے شراب پلائی، پاکستان میں جب خبر پہنچی تو یہاں اس زمانے کے اخبارات آپ اٹھا کر دیکھیں نا، جب اصفہانی، آپ انٹرنیٹ پہ چلے جائیے گا کہ اصفہانی کا دور جو تھا وہ کتنا رہا ہے، اس میں آپ دیکھیں گے کہ انہوں نے مسجد میں بیٹھ کے شراب پلائی. ہم اس زمانے کے حساب سے آج ایک نسل، دو نسلیں بعد، 60 سال بعد، ہم جتنا بھی اپنا دین کھو چکے ہوں، اب بھی کسی کی ہمت نہیں ہے کہ مسجد میں بیٹھ کے شراب پلا. ہنگامہ برپا ہو گیا اس زمانے کے. ہمارے دادا کا زمانہ تھا، آپ کے پردادا کا دادا کا زمانہ ہوگا، وہ لوگ زیادہ دین سے تعلق رکھتے تھے، اور اس پہ پاکستانی اخبارات چیختے رہے، سب کچھ کرتا رہا. وہی ہیں ان کے بیٹے اصفہانی صاحب کے، آج سیاست سے بالکل ہم نہیں بحث کر رہے لیکن ہم آپ کو بتا رہے ہیں وہ کیا رہا ہے. ان کے بیٹے آج زرداری صاحب کے بہت اچھے دوستوں میں اور مشیر ہیں، اور ان کی پوتی فراناز پاکستانی امبیسیڈر حقانی صاحب ہیں نا امریکہ میں، اصفہانی صاحب کی پوتی ان کی بیوی. یہ گیم چل رہی ہیں اس ملک میں، یہاں یہ ہو رہا. آپ اس جوش اور جذبے کے ساتھ اٹھیں کہ ہم اس معاشرے کو ٹھیک کریں گے اور مسلمانوں کا عروج اور اقتدار بسم اللہ 100 مرتبہ آپ آئیے، لیکن آپ کو سوچ لینا چاہیے کہ آپ اگر پٹے اور بری طرح پٹے تو کل آپ یہ نہ کہیے گا کہ ہم نے کیسا غلط فیصلہ کر لیا. اس لیے بچوں ان ساری مسلمانوں کی دنیا کو چھوڑ کے یورپ، آسٹریلیا، امریکہ، یہ تینوں بر اعظم ابھی موجود ہیں، وہاں جائیے، وہاں جا کر محنت کیجیے، مسلمان رہیے، آپ علم سارا حاصل کیجئے اور تہذیب اپنی رکھیے. خلاصہ ہے، ہم نے پورے لیکچر دیے تھے امریکہ میں، ایک یونیورسٹی ہے ہمارے دوستوں نے وہاں مدعو کیا تھا،
ہم نے اس میں فرق بیان کیا کہ علم اور تہذیب میں فرق کیا ہے. ہم نے کہا علم حاصل کیجئے, تہذیب اپنی رکھیے, تہذیب کو ہاتھ سے نہ جانے دیجئے. ہم اپنی معاشرت, اپنی ثقافت, اپنے کلچر پر قائم رہیں اور علم حاصل کریں, دونوں چیزوں کو جمع کر لیں, بہت کچھ کر سکتے ہیں. ہم دوسری مثال اس کی آپ کو دیں. آپ ہی کی طرح ایک بچہ, ایک نوجوان, اللہ تعالیٰ انہیں اپنی امان میں رکھے, جب انہوں نے ایم ایس سی کیا فزکس میں, بی ایس سی کیا, پھر ایم ایس سی میں آئے تو انہوں نے ہم سے کہا, کہنے میں کوئی حرج نہیں, انشاءاللہ وہ برا بھی نہیں منائیں گے, انہوں نے ہم سے کہا کہ ہمارے وسائل کم ہیں, ایم ایس سی میں بڑی دقت پیش آ رہی ہے. ہم نے کہا کوئی مسئلہ نہیں, یہ مسئلہ حل کرنا چاہیے, آپ کو مجھے شیئر کرنا ہے نا ایک دوسرے کے ساتھ. مسئلہ حل ہوا. انہوں نے اود بھائی کے, وہ اسٹوڈینٹ ہیں, اود بھائی کا نام سنا ہے, غازی اعظم یونیورسٹی میں, ٹھیک ہے, لوگ انہیں دہریہ کہتے ہیں, کچھ بھی کہتے ہیں, اود کو فخر ہے اپنے اسٹوڈینٹ پہ. ہم سے انہوں نے کہا ہمیں کیا کرنا ہے آگے بتائیے. ہم نے کہا صاحب آپ جائیے ڈاکٹریٹ کیجیے امریکہ سے فزکس میں, اور ہم چاہتے ہیں کہ کل کے عبدالقدیر آپ بنے, کل کے بڑے آدمی آپ بنے, عبدالکلام آپ بنے. اللہ کا شکر ہے وہ اب امریکہ میں ڈاکٹریٹ کر رہے ہیں اور خدا کا احسان ہے. ابھی پچھلے دنوں, چند دن پہلے ان کے ایک پروفیسر تھے فزکس کے, انہوں نے جو آئیڈیاز ان کے سامنے پیش کیے تو انہوں نے کہا بیٹے اگر یہ آپ کے آئیڈیاز ہیں تو مجھے اپنے 25 سال کے تجربات پہ غور کرنا پڑے گا کہ میں کیوں غلط رہا. وہ اب اس تھیوری میں لگے ہوں. انہوں نے ہم سے پوچھا کہاں کام کرنا چاہیے. ہم نے کہا آپ کو اگر کام کرنا ہو تو آپ مشرقی یورپ میں چلے جائیں. بڑے حیران ہوئے, کہنے کہ مشرقی یورپ میں. ہم نے کہا امریکہ, برطانیہ, مغربی یورپ, یہ مسلمانوں کے ساتھ ٹکر لے چکا ہے, مسلمان اس کو برداشت نہیں کریں گے. ہمارے ممالک دیکھتے ہی دیکھتے ہی سارے جنگوں میں چلے جائیں گے, اور آپ جیسے دماغ کا آدمی یہاں آ جائے اور کل کو جیل میں چلا جائے اور کل کو سیاسی حکومتوں کے ہستے چڑھ جائے, اس کی بجائے جب بھی تم ڈاکٹریٹ کر لو اور اللہ تعالیٰ تمہیں کسی مقام پہ پہنچائے, چلے جاؤ اٹلی اور ان ممالک میں جہاں مسلمانوں کے ساتھ اب تک ٹکراؤ نہیں. آسٹریلیا چلے جاؤ, ان ایکسپلورڈ ہے اب تک آسٹریلیا. آسٹریلیا میں ابھی تک ان کے خزانے یہ چیزیں سامنے نہیں آئیں, مسلمانوں کے ساتھ ٹکر نہیں لگی. ہم نے کہا ان ممالک میں جا کر تحقیق اور آزادی سے کام کرو اور مسلمان بچوں کو پڑھاؤ, یہ سائنس اور ٹیکنالوجی میں آگے آئیں. ہم جو پچھڑ گئے ہیں, ہم جو 2 صدیاں پیچھے چلے گئے ہیں یورپ سے, یہ آج ہماری سوئی سے لے کے اور انستیزیا مشین تک اسپتالوں میں ساری وہاں سے آ رہی ہے. یہ 2 صدیوں کا جو گیپ پڑ گیا ہے اس کو کسی نے تو نکالنا, یہ وہی بچے نکال سکتے ہیں جو جا کر اپنی صلاحیتوں کو آزمائیں. کہ یہ نہیں ہے کہ ہم آپ کو کہیں کہ ضروری ہے, آپ کو اس سے آپ ڈفر کر رہے ہیں, بسم اللہ کوئی حرج نہیں, آپ کے پیرنٹس نہیں مانتے, کوئی ایسی بات نہیں, لیکن ہم دیانتداری سے جو چیز آپ سے کہنا چاہتے تھے وہ تیسری اور آخری بات یہی تھی کہ آپ اس پہ غور کیجیے, کیسے آپ ان ممالک میں جا سکتے ہیں, بشرطے کہ آپ تہذیب اور ثقافت اپنی رکھیے. آپ اتنی بات پہ بھی ایگری نہ کیجیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 3 گھونٹ میں پانی پیتے تھے تو ہم ان کو دیکھ کے 1 میں پانی پیتے. کوئی کمپرومائز, ہم نے اپنی تہذیب اور ثقافت کے ساتھ رہنا ہے, دنیا میں جہاں بھی رہنا ہے بتانا ہے کہ ہم نیشن ہیں, ہم قوم ہیں, ہم اس دسترخوان سے اٹھ گئے تھے جس پہ تم آ کے بیٹھے اور تم نے کھانا کھایا, لیکن علم جس میں ترقی کی ہے وہ حاصل کر. تو یہ 3 چیزیں تھیں, اس کو سماپت کر لیں. ہم نے سب سے پہلی بات آپ سے عرض کی کہ جو چیز جذبات کو برانگیختہ کرتی ہے, چاہے وہ کتنی نیکی کی کیوں نہ ہو, کبھی اپنے آپ کو اس راستے پہ نہ ڈالیے. وہ افراد, وہ لٹریچر, وہ موویز, وہ دوست جو بات ایسی کرتے ہیں جس سے آدمی فلیئر اپ ہو جاتا ہے اور جس سے آدمی جذبات کی دنیا میں رو میں نکل پڑتا ہے, یہ بات تباہ کر دیتی ہے, کیریئر تباہ ہو جاتا ہے. کبھی بھی جذبات میں نہ آئیے, کبھی لوگوں کی پرواہ نہ کیجیے کہ اس نے یہ تانا دیا ہے اور یہ کہہ رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے. ٹھنڈے دماغ کے ساتھ 10 سال بعد آپ پتہ پالیں گے, دنیا جان لے گی کہ کون کس درجے میں تھا, کس نے کامیابی حاصل کی اور کون ناکام. اور دوسری بات جو آپ سے عرض کی تھی وہ یہ تھا کہ آپ کسی نہ کسی کو اپنے اوپر رکھیں, کہیں نہ کہیں تربیت کا تعلق رکھیں.
آدمی اپنی تربیت خود بڑی مشکل سے کر پاتا ہے. تربیت میں کئی مراحل آتے ہیں، دماغ ہے، سوچ ہے، وسوسے ہیں، خیالات ہیں، آگے کو چلنا ہے، بڑھنا ہے، کہیں نہ کہیں تعلق شروع رہنا چاہیے. یہ زندگی کی بڑی متاع، یہ زندگی کی بڑی قیمتی چیز ہے. ذرا سی بات اس پہ اور اس لیے کر رہے ہیں کہ بڑی عام چیز ہے. علامہ اقبال جو تھے، اقبال دنیا بھر گھومے ہوئے آدمی تھے، سر گرم کو چکھے ہوئے تھے. ان کی آپ شاعری پڑھیں تو اقبال نے اپنے سے 700 سال پہلے گزرے ہوئے وہاں روم کو اپنا مرشد مانا. ایسی امیجنری کہ وہاں روم ایسے اچھے، پیرے رومی اور مرید ہندی، اس پہ انہوں نے لکھا. اپنے پیر کے ساتھ انہیں وہاں روم کے ساتھ انہوں نے ایک سفر لکھا، انہوں نے لکھا کہ میں اپنے شیخ کے ساتھ. امیجنری ہے نا، وہی بات ہے کہ میں بلی سے مشورہ کر لوں اور دیوار سے مشورہ کر لوں. تو اقبال 700 سال پہلے گزرے ہوئے آدمی کو، وہ کہتے ہیں وہ میرے سر پہ قائم ہے، میں اس سے پوچھتا رہتا ہوں. پھر وہ ایک سفر کو نکل گئے. پھر اقبال کہتے ہیں میں مولانا روم کے ساتھ جہنم میں پہنچا، مریخ میں پہنچا، زورا ستارے پہ پہنچا، فلاں جگہ پہنچا. تو جب ہم جہنم میں پہنچے تو میں نے دیکھا کہ جہنم پہ کپ کپی تاری ہے، وہ کانپ رہی ہے، جہنم کو عذاب ہو رہا ہے. تو میں نے اپنے پیر مولانا روم سے پوچھا کہ جہنم کو کیوں عذاب ہو رہا ہے، جہنم میں تو دنیا ڈالتے ہیں عذاب کے لیے، یہ بیچاری کس مصیبت میں پھنس گئی. تو میں نے جہنم سے میرے شیخ نے پوچھا، انہوں نے کہا کیا بات ہے، تمہیں کیا عذاب ہے؟ تو اس نے کہا دو آدمی ایسے آ گئے ہیں کہ میں خدا سے کہہ رہی ہوں کہ خدایا سارا جہان عذاب میں میرے لیے آتا ہے، اور یہ دو آدمی جب سے آئے ہیں مجھے عذاب ہو رہا ہے، تو ان کو نکال لے. تو میں نے پوچھا کون؟ تو اس نے کہا جعفر از بنگال، صادق از دکن. دونوں نے قوم کو بیچ دیا تھا، میر جعفر نے اور میر صادق نے. تو جہنم نے کہا یہ دو جو آئے ہیں قوم کے غدار، ان سے تو میں بھی تنگ آ گئی ہوں، مجھے خود عذاب ہونے لگا، خدایا ان دونوں کو نکال دو. تو مولانا روم نے ایسی، اس کا اثر آپ نہیں سمجھ سکے. آپ نے فلسفہ نہیں پڑھا، آپ کی بڑی عمر ابھی باقی ہے، لیکن ہم آپ کو بتائیں اس کا اتنا اثر پڑا کہ ڈاکٹر جاوید اقبال نے ابھی ایک کتاب لکھی ہے اپنے والد علامہ اقبال پہ. اس میں ایک جگہ کہتے لکھتے ہیں کہ میں کالج سے جب واپس آیا، اسٹوڈنٹ تھا، تو میرے والد آخری عمر میں، علامہ اقبال کی یہ حالت ہو گئی تھی کہ آخری عمر میں وہ بالکل تنہا بیٹھے روتے رہتے تھے، بس ان پہ ایک رونے کی کیفیت تاری ہو گئی تھی. یہ آپ سے کچھ فاصلے پہ گولڑا شریف ہے نا، پھر میرے علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کی یہی حالت ہو گئی تھی، کیونکہ وہ لوگ نہیں رہے تھے جو اس لیول کے ہوتے اور ان کے دماغ کو سمجھ سکتے، وہ روتے رہتے تھے. تو لکھا ہے کہ ڈاکٹر اقبال اتنا رو رہے تھے کہ لکھا ہے والد کے پاس ایک تولیہ تھا اور اس طرح ہو گیا تھا اسے نچوڑ دینے کے قابل، اتنے آنسو تھے. تو میں جو ہی داخل ہوا انہوں نے کہا جاوید وہاں روم کو بلانا، ابھی گئے ہیں. تو میں باہر نکلا، گلی میں دیکھا، سب طرف دیکھا، میں نے انہیں آ کے کہا کہاں کون مولانا روم؟ ظاہر ہے مولانا روم 7ویں صدی کے آدمی، 13ویں صدی میں اقبال کہتے ہیں ابھی نکلے ہیں میرے پاس سے. تو یہ وہ چیز ہے جو آپ کو ابھی سمجھ نہیں آ سکتی، لیکن یہ ہو جاتا ہے، یہ ہو جاتا ہے زمانے میں، ٹائم میں ٹریولنگ جب آدمی کرتا ہے تو پھر یہ چیزیں بھی آ جاتی ہیں. یہ خالص فلسفے کا موضوع ہے، چھوڑیے اس کو. لیکن دوسری چیز ہم نے آپ سے کہی، کہیں بھی اللہ کے کسی اچھے بندے سے ملنا ہو جائے اور اطمینان ہو جائے تو بس ایک کام اس کے بعد کر لیجیے، اور وہ اللہ سے مشورہ کہ اللہ میں اس آدمی سے تعلق رکھنا چاہتا ہوں، خدایا میرے لیے مناسب ہے یا نہیں. اور تیسری بات جو آپ سے عرض کی کہ آپ اپنی جوانی، اپنی سرگرمیاں، اپنی ایکٹیویٹیز، اپنی ترقی، اس کا میدان چنیے کہ آپ کو دنیا میں کہاں جا کے کام کرنا ہے. دوبارہ آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اللہ جزائے خیر دے، آپ نے ہمیں سنا اور کام کیا.